أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عشق نبی کو دل سے نکالا نہ جائے گا, عشق نبی کو دل سے نکالا نہ جائے گا. سینے میں درد غیر کا ڈالا نہ جائے گا, سینے میں درد غیر کا ڈالا نہ جائے گا. تب تک نہ کوئی جائے گا جنت میں دوستوں, تب تک نہ کوئی جائے گا جنت میں دوستوں. جب تک بلال رنگ کا کالا نہ جائے گا, جب تک بلال رنگ کا کالا نہ جائے گا. محشر میں جب اٹھائیں گے چہرے سے وہ نقاب, محشر میں جب اٹھائیں گے چہرے سے وہ نقاب. یوسف سے پھر تو ہوش سنبھالا نہ جائے گا, عشق نبی کو دل سے نکالا نہ جائے گا. سینے میں درد غیر کا ڈالا نہ جائے گا, عشق نبی کو دل سے نکالا نہ جائے گا.